रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये 1 2 3 के नाम से कौन है? वाई वाई करके भी कोई है? प्लीज आप अपने नाम से आए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, मुझे पता चले कौन लोग क्लासेस लेते हैं। अच्छा जी, लास्ट टाइम हमने जो कुछ पढ़ा था उसमें से किसी को कोई सवाल है तो पूछना है तो बताएं। अब आगे चलते हैं। अच्छा, लास्ट टाइम हमने पढ़ा था मुरक्कबात। लास्ट टाइम हमने मुरक्कबात को थोड़ा सा डिस्कस किया था कि क्या होते हैं, और मैंने जो है जुमला इस्मिया को थोड़ा सा और डिफाइन किया था। अच्छा, मुरक्कबात और जुमला इस्मिया को आप कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, क्योंकि जुमले के अंदर ही तो मुरक्कब है ना। तो हम जुमला, अगर हम एज अ जुमला देख रहे हैं तो कंप्लीट जुमला जब देख रहे हैं तो हम कहेंगे कि जुमला इस्मिया या जुमला फेलिया। उसी के अंदर मुरक्कबात मौजूद है, यानी मुरक्कबात उस जुमले का हिस्सा है। ये बात समझ आती है ना? तो इसलिए ये ना हो कि आप कहें कि आपने मुरक्कबात पढ़ाए हैं या आपने जुमला इस्मिया पढ़ाया है या हम क्या पढ़ रहे हैं। तो जो इससे पहले मैंने आपको पढ़ाया था, जो आपने हमने एक्सरसाइज बुक से भी की थी, वो हमने जुमला इस्मिया को पढ़ा था, और उसमें हमने मुब्तदा और खबर पढ़ा था। और मुब्तदा और खबर को हमने देखा था कि अगर हम मुब्तदा को इसमें अलम लेकर आते हैं, यानी कोई नाम लेकर आते हैं, जैसे हमने ज़ैदुन लिया था, हामिदुन लिया था, दो नाम भी लिए थे, फातिमा, ज़ैनब, और ये सब क्या थे? नाम क्या होते हैं? मारफा की हमने एग्जाम पढ़ी थी ना, तो उसमें ये नाम जो है वो इसमें अलम कहलाते हैं। फिर दूसरा जो है मारफा की एग्जाम क्या थी? इसमें इशारा। वो इसमें इशारा आज हम पढ़ेंगे। उससे पहले हमने अभी कल वाली क्लास में हमने चीजें लास्ट क्लास में हमने पढ़ी थी। एक हमने पढ़ा था इसमें अलम, और दूसरा पढ़ा था मुअर्रफ बिल लाम के साथ। सही है ना? जो एक्सरसाइज मैंने आपको होमवर्क में दे दी थी, अल के साथ, अल वलदू, अल औलादू, ये मुअर्रफ बिल लाम कहलाते हैं ना। यानी जो जो इसम अलिफ लाम लगाकर मारफा बनाया जाता है उसको मुअर्रफ बिल लाम कहते हैं, याद है ना? तो उसको हमने एज अ मुब्तदा देखा था, और हमने इसमें अलम को मुब्तदा देखा था। आज हम जो है वो इंशाल्लाह ज़मीर को मुब्तदा के तौर पे लगाकर जुमला इस्मिया बनाएंगे। और मैं थोड़ा सा आपको यहाँ रिवाइज करा दूं कि हमने कल उस दिन हमने जो पढ़ा था उसको हम एक दफ़ा और देख लेते हैं। मुरक्कबात, दो या दो से ज़्यादा कलिमात को जब मिलाते हैं तो उस मजमूए को हम मुरक्कब कहते हैं, और मुफरद मुफरद मिलके मुरक्कब बन जाता है। जैसे रसूलुल्लाही, तो रसूल जो है एक मुफरद वर्ड है, अल्लाही एक मुफरद इसम है, दोनों को मिला दिया तो रसूलुल्लाही बन गया। मुरक्कब क्या होते हैं? या तो नाकिस होंगे या फिर ताम होंगे। अगर ताम होंगे तो उनको कंप्लीट कहेंगे, नाकिस होंगे तो उनको इनकम्प्लीट कहते हैं। ताम वो होंगे जिनसे बात पूरी हो जाएगी, नाकिस वो होंगे जिनसे बात पूरी नहीं होगी। जैसे आप देखते हैं नाकिस में लिल्लाही, ये नाकिस है लेकिन ये पूरा मुरक्कब है क्योंकि इसमें हर्फ है और हर्फ के साथ इसम है, दो चीजें मिलाकर जो मुरक्कब बन गया, अल्लाह के लिए ये मुरक्कब बन गया। और ये मुरक्कब नाकिस इस वजह से है क्योंकि ये बात पूरी नहीं हो रही। बात पूरी कैसे हो रही है? अल्हम्दु लिल्लाही, एक और इसम इसमें ऐड कर दिया तो अब बात पूरी हो रही है। फिर अस्समावाती वल अर्दी, आसमानों और जमीन, यहाँ बात पूरी नहीं हो रही। बात क्या पूरी होगी? खलक़ा अस्समावाती वल अर्दी, या मिला के बोले तो खलक़स समावाती वल अर्दी, यानी उसने पैदा किया आसमानों और जमीन को। अब बात पूरी हो गई। आयातिम बय्यिनातिन, रोशन निशानियां, बात पूरी नहीं हो रही। बात पूरी कब हो रही है? अनजलना आयातिन बय्यिनातिन, आयातिम बय्यिनातिन, तो उसने नाजिल हमने नाजिल की रोशन निशानियां। ठीक है, तो इस तरह मुरक्कब नाकिस और मुरक्कब ताम क्या चीज होते हैं, ये बात आपको समझ आ गई। दोबारा देखते हैं आगे। मुरक्कब नाकिस जो है, मुरक्कब नाकिस की इकसाम। मुरक्कब नाकिस हमने पहले किताब में देखे थे ना, मैंने एक ऐड करवाया था इसमें, मुरक्कब अतफी।
مرکب جاری مرکب یہ وہی چیز ہے, آپ کو دوبارہ کاپی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں نے صرف یہ نوٹس بنائے ہوئے تھے تو میں نے کہا اس کو بھی یہاں سے بھی میں آپ کو دکھا دوں کہ میں نے تھوڑا سمپلیفائی کرنے کی کوشش کی تھی. مرکب جاری, مرکب اضافی, مرکب توصیفی, مرکب اشاری اور عطفی. مرکب جاری جو ہے وہ کیا ہوتا ہے, حرف جر ہوتا ہے اس کے اندر, جو ہم نے پچھلے ابھی لیکچر میں لیکچر نمبر لاسٹ ہمارا کون سے گیا ہے, لیکچر نمبر 16 اس میں پڑھے, اللہ پڑھا تھا, فی پڑھا تھا, اور لام زیر لی پڑھا تھا, با زیر بی پڑھا تھا. یہ سب کیا ہے, حرف جر. تو اس میں ہمیں تقریباً 17 حرف جر جو ہے, یا 11 پڑھے تھے, سوری 11 حرف جر پڑھے تھے. تو حرف جر پلس اسم, اور وہ بھی مجرور حالت میں, یہ مل کے کیا بن جاتا ہے, مرکب جاری. یہ ہم ابھی ایکسپلین کروں گی میں پورا, یہ صرف میں نے آپ کو ایک فارمولا دے دیا ہے. مرکب اضافی کیا ہوتا ہے, جو پہلا ورڈ ہوتا ہے اس کو مضاف کہتے ہیں, دوسرے والے کو مضاف الیہ کہتے ہیں, یعنی اس کی طرف مضاف ہوا ہے یہ, تو مضاف الیہ یعنی اس کی طرف اضافت دی گئی ہے یا نسبت بتائی جا رہی ہے. پھر مرکب توصیفی کیا ہوتی ہے, جس میں صفت اور موصوف ہوتا ہے, اور اس میں موصوف پہلے آتا ہے, صفت بعد میں آتی ہے. ٹھیک ہے, ہمارے یہاں جو ہے وہ صفت پہلے آتی ہے, موصوف بعد میں آتا ہے. اردو میں جیسے ہم کہیں گے اچھا لڑکا, تو اردو عربی میں لڑکا پہلے آئے گا, اچھا بعد میں آئے گا. ولدو صالحون, تو اس لیے میں نے موصوف پہلے لکھا. پھر ہے مرکب اشاری, اس میں اشارہ اس کے اندر ہوگا جو ہم نے پڑھے تھے, پلس مشارن الیہ, جس کی طرف اشارہ کیا جائے گا اس کو مشارن الیہ کہیں گے. اس اسم کو اس کا نام بدل دیں گے ہم, وہ اسم ہی رہے گا, اور اس کا مشارن الیہ نام رکھ دیں گے, کیونکہ وہ اشارے سے جس کی طرف اشارہ کیا جائے مطلب سمجھ لیں اس کو. پھر ہے مرکب عطفی. مرکب عطفی کیسے ہوگا کہ ایک اسم ہوگا اور دوسرا اسم ادھر ہوگا, اور درمیان میں حروف عطف ہوگا. حروف عطف پڑھے تھے نا, وبی تکلی فی من عن علی الی حتی, تو یہ تمام حروف عطف کہلاتے ہیں. پہلے والے اسم کو معطوف علیہ کہتے ہیں, اور دوسرا والا اسم جو حرف عطف کے بعد آتا ہے اس کو معطوف کہتے ہیں. یہاں تک بات سمجھ آتی ہے, مشکل تو نہیں ہے. یہ صرف نام آپ کو ایک طرح سے آپ پڑھتے جائیں گے نا تو یاد ہو جائیں گے. آگے چلتے ہیں, آگے چلوں, پریشانی تو نہیں ہو رہی کوئی؟ جی مس صحیح ہے. ٹھیک ہے. مرکب تام کی اقسام کیا ہے, جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ, یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. جملہ اسمیہ وہ ہوتا ہے جو اسم سے شروع ہوتا ہے, جملہ فعلیہ وہ ہوتا ہے جو فعل سے شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں ہم. آج ہم پڑھیں گے مرکب عطفی. ریڈنگ کی تھی اس سے پہلے آپ لوگوں نے اس کی, میں نے آپ لوگوں کو بھیج دیا تھا, ریڈ کیا ہے کسی نے؟ جی مس. سمجھ آیا تھا کچھ ریڈ کرنے سے؟ یہ نہیں بتا رہے آپ, سمجھ جی آیا؟ میں سمجھ میں آیا تھا. جی جی. اچھا, اتنا مشکل ہے نہیں یہ والا لیکچر, آج کا تو بہت ہی آسان لیکچر ہے. اچھا جی. مرکب عطفی وہ ہوتا ہے جو کہ جیسے ہم اینڈ لگاتے ہیں نا, اینڈ بٹ, یعنی دو جملوں کو کنیکٹ کرنے والے. دو اسم, یہاں پر دو ہم جملے تو بات کر ہی نہیں رہے, ہم تو اسموں کی بات کر رہے ہیں, تو دو اسم کو ملانے والا. دو اسم جو ایک ہی معاملے سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے درمیان حرف عطف موجود ہو, اسے مرکب عطفی کہتے ہیں. حرف عطف سے پہلے والا اسم معطوف علیہ اور بعد والا معطوف کہلاتا ہے. معطوف اور معطوف علیہ اسم کے چاروں پہلوں میں ایک دوسرے سے مطابقت رکھتے ہیں. یعنی چاروں پہلو کون کون سے ہیں؟ جنس, عدد, اعراب اور وسعت. یعنی اگر جنس یعنی کہ ایک مذکر ہے تو دوسرا بھی مذکر ہوگا, ایک مؤنث ہے تو دوسرا بھی مؤنث ہوگا, یا پھر ایک جو ہے وہ معرفہ ہے تو دوسرا بھی معرفہ ہوگا, نکرہ ہے تو نکرہ ہوگا. مطلب اس طرح سے یہ آپس میں مطابقت رکھتے ہیں. تو السماواتی والارض, یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں بھی زیر آ رہی ہے یہاں پر, یہ بھی مجرور حالت میں ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں, یا نسبی حالت میں, تو یہ بھی اسی حالت میں ہوگا, والارض. ٹھیک ہے. پھر ہے سجدن وبکین, سجدہ کرتے ہوئے اور روتے ہوئے. اب آپ یہاں کہیں گے یہ تو فعل ہے, ہم تو یہاں اسم کو پڑھ رہے ہیں, تو یہاں پر یہ فعل کیوں آ گیا؟ کوئی جواب دے سکتا ہے مجھے اس کا؟ سجدہ کرتے ہوئے, یہ فعل نہیں ہے؟ مس لیکن یہ صفت بھی ہے شاید, مطلب سجدہ کرنا ہو. یہ نا کام کا نام ہے, مصدر ہے یہ.
تو اس لیے یہ کام کا نام بھی صرف وہ ہوتا ہے، اسم ہوتا ہے. کام تو فعل ہوتا ہے، لیکن اگر کام کا نام جیسے میں کہوں عبادت، یہ کیا ہے؟ اسم ہے. اگر میں کہوں عبادت کرو یا وہ عبادت کر رہا ہے تو اب یہ فعل بن گیا. یا عبادت کرنا، یہ عبادت کا نام ہے. نماز پڑھنا یہ عبادت کا نام ہے. لیکن میں کہوں کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے تو اب یہ فعل ہو گیا. یہ بات سمجھ آتی ہے نا؟ مصدر کیا ہوتا ہے؟ کام کا نام. اور فعل وہ ہوتا ہے جس جو کہ کام ہو رہا ہوتا ہے اور اس میں زمانہ بھی پایا جاتا ہے. صحیح نا؟ اردو میں ہم نے یہ پڑھا تھا نا مصدر اور فعل کا فرق کیا ہوتا ہے. کل من رب السماوات والارض، کہہ دیجئے کون ہے رب آسمانوں کا اور کون ہے رب عرش کا. دیکھیں تو وا جو ہے وہ یہاں پر دونوں اس کو رب السماواتی اور رب العرشی کے درمیان میں وا آ رہا ہے، تو دونوں جو ہے وہ آپس میں مطابقت رکھتے ہیں. یمیتکم ثم یحییکم، ثم جو ہے وہ بھی حرف عطف ہے نا. واو کے علاوہ حرف عطف جو ہیں وہ ثم بھی ہے، اور میں نے آپ کو کافی سارے بتائے تھے. ٹھیک ہے، تو حرف عطف میں کچھ خاص نہیں تھا، بس یہ آپس میں کیا ہوتے ہیں؟ ایک دوسرے سے مطابقت رکھتے ہیں چاروں پہلوؤں میں، اور درمیان میں حرف عطف آ جاتا ہے. اور دو اسم جو آپس میں ملتے ہیں ان میں سے ایک جو ہے وہ معطوف علیہ کہلاتا ہے اور ایک معطوف کہلاتا ہے. اور اس کی پوزیشن یہ ہوتی ہے کہ معطوف علیہ پہلے ہوتا ہے اور معطوف جو ہے وہ بعد میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ اس سے زیادہ اور کچھ نہیں تھا اس کے اندر. پھر آگے دیکھتے ہیں اسماء اشارہ. اسماء اشارہ بطور مبتدا. ابھی ہم نے کیا پڑھے تھے؟ کل ہم نے کیا پڑھے تھے؟ مبتدا میں ہم نے اس میں علم پڑھا تھا اور معرف باللام پڑھا تھا. اور اب ہم پڑھیں گے اشارے جو ہے وہ ان میں ملا دیں گے ہم اس میں اشارے. اس میں اشارہ ہر زبان میں کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی لفظ استعمال ہوتا ہے. جیسے اردو میں یہ اور وہ استعمال ہوتا ہے، انگلش میں دس اینڈ دیٹ استعمال ہوتا ہے. تو یہ تمام اسماء اشارہ کہلاتے ہیں. عربی میں جو اسماء اشارہ کہلاتے ہیں وہ یہ ہیں، یہ میں آلریڈی پڑھا چکی ہوں آپ کو. ہاذا، اور رفع حالت میں ہاذانی، اور نصب حالت میں مثنیٰ ہاذینی. جبکہ جو واحد ہے اور جمع ہے یہ مبنی ہوتے ہیں. مبنی کون ہوتے ہیں؟ جو کہ تینوں حالتوں میں سیم رہتے ہیں. اور منصرف کون سے ہوتے ہیں؟ جو تینوں حالتوں میں تین ڈفرینٹ شکلیں اختیار کرتے ہیں. اور غیر منصرف کون سے ہوتے ہیں؟ جو دو شکل اختیار کرتے ہیں اور حالت نصب میں زیر قبول نہیں کرتے. صحیح ہے؟ حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتے. یہ ہاذانی کا نون کی زیر جو ہے یہ جر کی زیر نہیں ہے، یہ نون عربی کی زیر ہے. ٹھیک ہے، اس لیے اس سے کنفیوز نہیں ہوئیے گا. اور یہ اس کے جو مثنیٰ والے جو اشارے ہیں وہ منصرف ہیں کیا غیر منصرف ہیں؟ جلدی سے بتا دیں. ٹیچر یہ مبنی نہیں ہو گئے؟ ہاں، مثنیٰ والے جو اشارے ہیں وہ منصرف ہیں کہ غیر منصرف ہیں؟ مبنی تو نہیں ہے نا، دو حالتوں میں نظر آ رہے ہیں آپ کو. غیر منصرف ہے. جی غیر منصرف ہے. منصرف اس لیے نہیں ہے کیونکہ تین حالتیں نہیں ہیں، دو حالتیں ہیں. ٹھیک ہے، جی اور یہ والے مبنی یہ تینوں حالتوں میں سیم رہیں گے. یہ صرف ہم کانٹیکٹ سے پتہ ہم کرائیں گے، چلائیں گے کہ یہ مبنی تھے، یہ منصرف میں اس وقت یہ رفع حالت میں ہے کہ جر حالت میں یا نصب حالت میں. یہ لیکن یہ دیکھنے میں ایک ہی جیسے لگیں گے ہمیشہ. ٹھیک ہے، مبنی وہ ہوتے ہیں. پھر ہے واحد اور جمع کے اسماء اشارہ مبنی ہے، یہ آپ کو میں نے بتا دیا ہے یہاں پر. اس کے علاوہ یہاں پر یہ بتا دیا ہے. اچھا، جیسے اسما بدلیں گے ویسے ہی اشارے بھی بدلیں گے. یہ طالب علم ہے، اس کا اشارہ کیا ہوگا؟ یہ طالب علم ہے. پہلے تو ہم طالب علم سے یہ پتہ کریں گے کہ یہ مذکر ہے. ہاذا. ہاں، اور یہ واحد ہے، واحد مذکر. تو ہاذا طالبن. ہاذا طالبن. ہاذا طالبن. اور نیچے والا وہ طالبہ ہے. جی تلکا طالبات. ہاں، تلکا ہاذی طالبات، ہاذی طالباتن، ہاذی آئے گا نا مؤنث کے لیے. پھر یہ دو کتابیں ہیں. پہلے تو کتابیں کو آپ ڈیفائن کریں گے کہ یہ مذکر ہے کہ مؤنث ہے. بتائیے کتابیں کی عربی کیا کہتے ہیں؟ جی مذکر ہے. وہ طالب مذکر ہے. بس وہ طالب ہے تو تلکا وہ طالب ہے دور. ہاں سوری، وہ ہے تو تلکا ہے. ٹھیک ہے، آگے پڑھیں. یہ دو کتابیں ہیں.
ये देखो हाजानी किताबानी। किताबानी किताबानी हाजानी अल किताबानी आजानी किताबानी। हाँ जी, हाजानी किताबानी, ये दो परिंदे हैं। परिंदों के लिए तैर का वर्ड आता है, क या रॉ। नहीं, हाजानी किताबानी। हाँ जी, सॉरी टीचर, वो इसमें इशारा जो है वो मार्फा नहीं होते, तो अल किताबानी नहीं आएगा? नहीं दो है ना। ये वो है, मुसन्ना है ना, मुजक्कर नहीं है, ओ जमा नहीं है। नहीं जमा की बात नहीं है, वो जो इशारे की बात कर रही है ना, कि इसमें इशारा जैसे मार्फा आते हैं तो फिर वो जो उसके दूसरे होंगे वो भी मार्फा ही होंगे। हाजानी अल किताबानी आएगा या किताबानी आएगा? नहीं, अल नहीं लगाएंगे हम। लिहाजा कहने से ये वैसे भी मार्फा बन जाते हैं, ठीक है, तो अल लगाने की जरूरत नहीं है। जब हम किसी चीज की तरफ इशारा कर रहे हैं तो वो वैसे भी बमानी जो है वो मार्फा बन गया, तो अल लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ठीक है। और आगे हो गए तो ये परिंदों के लिए क्या आएगा? जानी का तयरुन। हाँ, तो तैर होता है ना, तो क्या बन जाएगा? तैरानी ज़ालिका तैरानी तैरान। जानी का तयरुन। ये तैरानी, दो परिंदे तैरानी। वो असातिज़ा हैं। अब ये असातिज़ा जमा है, तो क्या आएगा यहाँ पर वो के लिए? उलाइका तिलका उलाइका मुअल्लिमून मुअल्लिमूना हाँ, उलाइका। हाँ, उलाइका मुअल्लिमून मुअल्लिमात ये तो असातिज़ा जमा है, मुअन्नस नहीं है, मुज़क्कर जमा है नहीं वो स्थानीय आना था ना, वो मुअन्नस के लिए मुज़क्कर तानिया जमा है। थोड़ी लिखा, असातिज़ा लिखा है। असातिज़ा टीचर्स के लिए होता है, टीचर्स मेल हाँ होते हैं जी। या फीमेल भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मुअल्लिमून आएगा। असातिज़ा जमा है। मुअल्लिमूना मुज़क्कर मुअल्लिमूना भी कह सकते हैं, और जो आपके पास बुक में जो लिखा हुआ है असातिज़ातुन भी लिखा हुआ है, तो वो आप मुअल्लिमूना भी कर सकते हैं, ठीक है। जो वैसे ये असातिज़ातुन जो है इन्होंने कर दिया है, लेकिन ये असातिज़ा जो है जमा के लिए आ रहा है, लेकिन ये फीमेल्स के लिए नहीं आ रहा जी, क्योंकि हम उर्दू में जो है असातिज़ा बोलते हैं ना, हम मेल टीचर्स को भी असातिज़ा ही कहेंगे ना जमा में। जी हम उर्दू में कहते हैं उस्तानिया। हाँ जी बिल्कुल सही है ना। ये अच्छा, बुक में ना पीछे कुछ मिस्टेक्स भी हैं, तो वो आपने देखनी है कि पूरी तरह इस पे रिलाई नहीं करना। ये दो कुर्सियां हैं, कुर्सियानी ही बोलेंगे आप इसको, सही। कुर्सी यून से कुर्सी यानी, हाजानी हाजानी कुर्सियानी। ठीक है। दो मेजें हैं, मेज के लिए वो दो मेज के लिए मकतब लिखा हुआ है यहाँ पे, मकतब। मकतबानी। शाबाश, बारकल्लाह फीक। मदरसा के लिए मदरसा यही मदरसा ही लफ्ज होता है, ये अरबी का ही लफ्ज है, और हम ना उर्दू में इसको बिगाड़ के मदरसा बोलते हैं। मदरसा नहीं होता, लफ्ज मदरसा होता है, मदरसा। तो क्या बोलेंगे? तानी का मदरसतुन। ठीक है, फिर आप कर लीजिएगा लेडी डॉक्टर को तबीबतुन, सही है, और ज्यादा होंगी। ये है वो लेडी डॉक्टर है, तो यहाँ पर शायद मुज़क्कर कहना चाह रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे इसको? तबीबातुन। हाँ, तबीबातुन। और अगर ये ऊपर आ रहा है ये डॉक्टर है, यानी ये जमा में डॉक्टर मुज़क्कर बता रहे हैं, तो क्या कहेंगे? तबीबून। तबीबूना। अब यहाँ पर ये वही वाली बात कह रहे हैं, गैर आकिल की जमा होगा तो इशारा वाहिद मुअन्नस आएगा, ये आपको पता ही है जी। कौसर हैंड रेज किया है जी। मैं ये कह रही थी कि किसी ने इसका ये रिप्लाई किया है, ये मदरसा का या वो मदरसा था, हाँ वो मदरसा की जालिका मदरसा ऐसे बोला है, तो इसमें तो हाजा आ रहा है ना, मैंने तो तिलका सुना था। तिलका
غیر عاقل کے لیے بھی حاضہ وہ تلکا آئے گا یا جمع کچھ تھوڑی ہے، مجھے کنفیوژن ہے. یہ تو اچھا ہاں واحد ٹھیک ہے ہے. وہ مؤنث ہے. جمع ہو جب ہوگی تب. مدرسہ مونس ہے، مدرسہ مونس ہے نا. مؤنث بھی ہے، دوسرا کی واحد ہے، جمع کی بات نہیں ہو رہی. اب آ رہے ہیں جمع، اب آ رہے ہیں جمع. تو اب دیکھیں ان میں حاضہ مسلمون، حاضانی مسلمانی، ہاؤلائی مسلمون. تو اب آپ یہ کر لیں گے حاضی مسلمتن. جی ہاتانی ہاتانی حاض- مسلمانی حاضتانی مسلمتانی. حاضہ تانی نہیں، ہاتانی. ہاتانی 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 مسلمتانی. مسلمتانی تانی اور کیا آئے گا؟ ہاؤلائی مسلمات. آگے کریں. تل کا مہندسن، مہندسن وہ انجینئر کو کہتے ہیں. ذالک مہندسن. جی دیکھیں ذالکا سے بن جائے گا مثنیٰ میں زانیکا، اور زانیکا کا پھر مؤنث کیا بنے گا؟ او سوری جمع کیا بنے گا؟ اولائی. اولئک. اولائکا. تو اولائکا مہندسون. پھر نیچے آ جائے تلکا سے، تو تلکا سے بن جائے گا مثنیٰ تانیکا، اور تانیکا سے اولائکا. پہلے کام کریں اس گردان کو نا اچھی طرح سے یاد کر لیں تاکہ آپ لوگ بھولیں. پڑھیں اس کو. ہاذا ہاذانی ہاذینی ہؤلاء. ٹھیک ہے، جب اچھی طرح یہ یاد ہو جائے گی نا پھر یہ ایکسرسائز کرنا مشکل نہیں ہوگا انشاءاللہ. اب یہاں پر دیکھیں آپ نیچے آ جائیں. ہاذا قلمن. تو ہاذا قلمن کا کیا بنے گا؟ شاباش. مذکر مثنیٰ بنائے. ہازانی قلمانی. اور آگے ہاؤلائی حاضی اقلام، حاضی اقلام. حاضی آئے گا نا. حاضی اقلام. اقلام. ہاضی کیونکہ یہ وہ ہے آ رہا ہے نا غیر عاقل. غیر عاقل کی جمع. یہ دیکھیں حاضی کتب انہوں نے ایک دی ہوئی ہے مثال. اسی طرح کراستن. کراستن کیا ہوتی ہے بھائی؟ کرسی. نہیں یہ کرسی نہیں ہے، یہ کچھ اور چیز ہے. ڈکشنری میں دیکھنا پڑے گا. اچھا چلیں اس کو کریں ذرا. حاضتانی کرستانی. ہاتانی. ہادہی سے ہاتانی. ہاتانی کراستانی. کراستانی. اور یہ مؤنث ہے تو اس کو ہم مؤنث کی طرح بنا لیں. اس کو ہاں مؤنث بنا لیں گے اس کو. اور کیونکہ یہ غیر عاقل کی مؤنث ہے تو ہادہی کراساتن. ٹھیک ہے. پھر ہے ذالکا بابن. تو یہ کیا بن جائے گا یہاں پر؟ ذالکا بابانی. سوری ذالکا کا وہ کا اشارہ تلکا ہوتا ہے نا، تو تلکا ابوابن ہو جائے. ہاں جی یہ سمجھ آ رہا ہے؟ مشکل تو نہیں ہو رہا ہے؟ جب آپ پریکٹس کریں گے نا تو یاد ہو جائیں گے آپ کو. یہ کوئی اتنے مشکل ہے نہیں بات. آ رہی ہے سمجھ؟ جی مس. ٹھیک ہے. تلکا ساعتن. گھڑی کو کہتے ہیں. یہ ایک گھڑی ہے تو کیا بنے گا؟ تلکا سے تانیکا، تانیکا ساعتانی. اور پھر تلکا ہی بن جائے گا اس میں واحد کا. تلکا ساعتن. پھر ہے ہاذا حمارن. حمارن جو ہے جی کسی نے ہینڈ ریز کیا ہے؟ 1 2 3 نے ہینڈ ریز کیا ہے. جی بولے. ٹیچر مجھے یہ پوچھنا تھا، یہ اور وہ کی وجہ سے یہ اشارہ ہے، اور اگر دائرہ کرسی نہیں ہے، اگر اس طرح سے ہوگا تو پھر ال لگتا ہے، ال کرسی جدید، پھر الف لام لگتا ہے. نہیں دیکھیں الف لام تب لگے گا جب ہم کہیں گے آپ کو کہ معرف باللام بنائے مبتدا. ہر جگہ الف لام نہیں لگاتے نا ہم. اگر اردو میں جیسے اگر لکھا ہوا ہوگا. پہلے ہم نے مبتدا بنایا. کیا بنایا تھا ہم نے مبتدا؟ اس میں علم کو بنایا تھا، وہ تو ہوتا ہی معرفہ ہے. پھر دوسرا ہم نے بنایا مبتدا، کس کو بنایا تھا؟ معرف باللام کو مبتدا بنایا تھا.
अल को मुब्तदा बनाया था, और जब हमने अल लगाया था तो हमने आगे सिफत जो भी हमने सिफत या जो भी हमने आगे उसकी खबर बताई थी उसमें अल नहीं लगाया था, क्योंकि हमने उसमें नहीं कहा कि मुब्तदा जो है वो मारफा होता है और खबर उसकी क्या होती है, उमूमन नकरा होती है, तो इसलिए हमने उसमें अल नहीं लगाया था, हमने खबर में अल नहीं लगाया था। हमने मुअर्रफ बिल लाम को हमने इस्तेमाल ही हमने उस पूरे हमने चैप्टर ही यही लिया था कि हमने अल लगाना है। अब यहाँ पर हम क्यों कह रहे हैं मुब्तदा हमारा इसमें इशारा है और इसमें इशारा हमारा मारफा होता है, पता है ना, तो मारफा ही मुब्तदा बन रहा है और इसकी खबर जो है वो क्या आ रही है, नकरा आ रही है। देखने में तो नकरा ही है, लेकिन अगर हम इशारा किसी तरफ करते हैं तो वो बमानी मारफा बन जाता है, है ना। अगर मैं पूरे हुजूम में किसी एक लड़के की तरफ इशारा करूं तो वो एक लड़का अलग से मारफा हो जाएगा ना, दा बॉय बन जाएगा ना इंग्लिश वाला जी। तो बस ये है, ठीक है। आगे देखें, ठीक है जगह हादा हिमारुन, हादानी हिमार, हादानी हिमारानी, हाउलाई हादानी हाज़िही हिमारानी, और इसका हिमारानी, हिमार की जो जमा होती है वो होती है हुमुरुन, हुमूर, तो इसकी क्या बनेगी, इशारा हाज़िही हुमूरुन, हाउलाई हाउलाई हाज़िही वो गैर जमा मुकस्सर आ रही है ना, इन सब के साथ हाउलाई आएंगे ना सब हाज़िही या तिलका लगेगा, ये हाज़िही के नीचे जितने भी हैं ये हाज़िही और तिलका ही लगेगा, गैर आकिल की जमा है, गैर आकिल की जमा बन रही है। नाफिकतुन की क्या जमा होगी, सॉरी नाकतुन, नाकतुन क्या होती है, वो ऊँटनी नूक होगी मैम मेरे ख्याल से, नूकुन, ऊँटनी ऊँटनी नूक लिखा हुआ है उसमें, नूकुन। फिर जबल उनकी क्या आती है, जिबालुन। जिबालुन, सय्यारत उनकी क्या आएगी, सय्यारातुन। सय्यारा, उनकी जमा क्या होगी, सुरुरुन। यहाँ आता है ना सुरुरुन मरफुआ, सुरूरुन, तखत को कहते हैं, तखत, सरीर एक तखत, सुरूरुन बहुत सारे तखत या मसनदे, ऊंचे तखत। फिर है दर्राजतुन, अब दर्राजतुन का मीनिंग नहीं पता भाई मुझे, इसका बनेगा बाईसाइकिल को कहते हैं, दरजातुन तो नहीं होगा, साइकिल को दराजात, मोटरसाइकिल अच्छा अच्छा, मोटरसाइकिल को कहते हैं दर्राजातुन। बेसिकली मैं इस पर इतना ज्यादा फोकस आपके मीनिंग्स पे इसलिए भी नहीं करी क्योंकि हम इसको कुरान के कॉन्टेक्स्ट से पढ़ रहे हैं, इन लैंग्वेज के उस पर आपको इतना ज्यादा अबूर करने की जरूरत नहीं है ना, आपको असल में तो कुरान की ही अरबी सीखनी है और कुरान के जो वर्ड्स है ना उनकी मीनिंग्स मैं आपको बताती जा रही हूँ। जैसे शरीर, सुरूरुन जो है ना कुरान में यूज होता है, जबल कुरान में यूज हुआ है, नाकतुन कुरान में यूज हुआ है, हिमारुन भी यूज हुआ है, चादर को कहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, सॉरी हिमारुन किसको कहते हैं टीचर, चादर को कहते हैं ना, चादर आपके ये जब हिजाब का जिक्र आता है ना तो उसमें आता है हिमार, ओढ़ी। सॉरी मैं गधे को आता ही है। अच्छा जी, अब आते हैं, हमने मुब्तदा यूज कर लिया, बतौर मुब्तदा हमने इशारे को यूज कर लिया, अब हम जमायर को बतौर मुब्तदा यूज करेंगे। हम अल्लाह पढ़ रही है ना, हाँ जी, अब आप अपने माइक म्यूट करें, मैं थोड़ा लेक्चर ये दे दूंगी, फिर हम एक्सरसाइज करेंगे, तब अपने माइक म्यूट कर लें। हाँ जी, किसी इसम की जगह इस्तेमाल होने वाले लफ्ज को ज़मीर कहते हैं। आप अपने किसी दोस्त से मुखातिब हैं कि मैं हामिद के घर जा रहा हूँ, वो और उसका दोस्त रास्ते में मिल गए मुझे और हम तुम्हारे घर आ गए। इन दो सब जुमलों में जो मैं, वो, तुम, इस, तुम्हारे इस्तेमाल हो रहा है, ये सब ज़माइर हैं जिन्हें हम अरबी में प्रोनाउंस के हवाले से जानते हैं। हम पढ़ चुके हैं कि किसी तरकीब या जुमले में इसम को सही तौर पर इस्तेमाल करने के लिए उसके बारे में उसका वसअत और उसके चारों पहलुओं को जानना ज़रूरी है। ज़माइर भी चूँकि इसम है, लिहाजा ज़माइर के बारे में भी हमें इनके चारों पहलू मालूम होने चाहिए। आपको पता है कि ये चार्ट आप पहले से पढ़ चुके हैं कि उसके चारों पहलू कैसे पता चलेंगे, मुज़क्कर, मुअन्नस, वाहिद, जमा, और आपको पता है कि ये वसअत के एतबार से क्या होंगे, मारफा के नकरा, जी मारफा या नकरा, वसअत के एतबार से क्या, मारफा ये सारे मारफा की क्योंकि ये नाम की जगह इस्तेमाल होते हैं ना, और नाम तो मारफा ही होता है, तो ये वसअत के एतबार से मारफा होंगे। और वाहिद जमा आपको पता चल जाएंगे, अदद आपको देखने से पता चलेगा, और मुज़क्कर मुअन्नस इसकी जिन्स आपको जुमले के कॉन्टेक्स्ट से पता चलेगी। तीसरी और चौथी हमारी रहेगी आराब,
اور اعراب کے حساب سے یہ تمام کیا ہوتے ہیں بتائیے؟ مبنی، مبنی، منصرف، غیر منصرف، کیا ہوتے ہیں یہ؟ منصرف، مبنی، نہیں غیر منصرف، مبنی ساری ٹیچر مبنی ہوتے ہیں. مبنی ہوتے ہیں، لکھوایا تھا نا، ہاں مبنی جی. ہوتے ہیں. یہ سب ایک ہی ضمائر جیسے مبنی پتہ کیسے چلے گا آپ کو کہ آپ بس کانٹیکٹ سے پتہ کرتے ہیں کہ یہ اگر اٹیچ ضمیر آ رہی ہوتی ہے تو موسٹلی نصب اور جر کی ہوتی ہے، اور اگر ڈیٹیچ ہوتی ہے، منفصل ہوتی ہے، تو وہ عموماً رفع حالت میں ہوتی ہے. یہ ڈیٹیچڈ ضمیریں جو الگ ایک بذات خود ایک الگ کلمے کے طور پہ آتے ہیں، ایک لفظ کے طور پہ آتے ہیں، وہ ہیں ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا، انا، نحن. یہ اس کو آپ نے گردان کو یاد کیا ہے؟ اگر نہیں کیا ہے تو ایک دفعہ پڑھ لیجئے پلیز، تاکہ آپ کو یہ یاد ہو جائے. ایک دو دفعہ پڑھ لیں اس کو. ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا، انا، نحن. اور ہوم ورک آپ کا یہی ہے، لکھ لیجئے کہ آپ نے اس کو یاد، اس گردان کو یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ اسی پیٹرن میں یاد ہونا چاہیے. چارٹ بالکل اسی پیٹرن میں یاد کریں گے. آپ کو یاد رہنا چاہیے کہ پہلا مذکر غائب کا صیغہ ہے، پوری لائن ہے، پھر دوسری مؤنث غائب کی ہے، پھر مذکر حاضر، پھر مؤنث حاضر، پھر متکلم مذکر اور مؤنث ایک ہی ہے. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ نصب اور جر کی یعنی متصل جو ضمائر ہوتے ہیں وہ اس طرح سے ہوتے ہیں کہ کوئی بھی اسم لگا ہوا ہوگا اور پیچھے کیا اس کے آگے ہوگا ہوا، سوری ہو، ہما، ہم، ہا، ہما، ہننا، کا، کما، کم، کی، کما، کننا، یا اور نا. ٹھیک ہے، اس کو بھی ایک دفعہ پڑھ لیجئے. اور یہ اپنے 3 گردانیں ابھی تک میں نے پڑھائی ہیں، یہ تینوں آپ نے یاد کرنی ہے، یہ آپ کا ہوم ورک. ہا، ہما، ہننا، کچھ لفظ سے آپ کو کرنے والے جیسے ہی ہیں. ہما، ہما کی کون ہے، ہو والا یا اور نا. جیسے ہم پڑھتے ہیں نا اکثر ربی، اور پڑھتے ہیں وجلی، یہ اس میں یا آتی ہے. اور ربنا، انزلنا، اس میں متصل ضمائر نا آتا ہے. اور علیہم، علیہم، علیہم تو نہیں ہوتا، علیہم. اور ربکم، ربکما، ربو کی، یہ تمام اس میں آتے ہیں. اچھا جی، یہ آپ کے پاس زید طالب، زید ایک طالب علم ہے، وہ محنتی ہے، تو زید کی جگہ کیا لگایا؟ ہوا مجتہد. فاطمہ تو طالبۃ، وہ محنتی ہے، تو ہیا مجتہدۃ. تم سچے ہو، تم سے انتا، تم سچی ہو، انتی. میں استاد ہوں، انا. میں استانی ہوں، انا. مذکر مؤنث کے لیے دونوں کے لیے انا آئے گا. صحیح ہے، آگے چلتے ہیں. یہاں دیکھیں درجے 60 میں آپ ضمائر کا استعمال دیکھیں. ہوا مسلم، ہما مسلمان، ہم مسلمون، ہیا مسلمتن، ہما مسلمتانی، ہن مسلمات، انتا مسلمون، انتما مسلمانی، انتم مسلمون، انتی مسلمتن، انتما مسلمتانی، انتن مسلمات، انا مسلم، نحن مسلمانی، نحن مسلمون، انا مسلمت، نحن مسلمتانی، اور نحن مسلمات. تو اب آپ اس میں اسی کے اندر صادقن کو ایڈ کر کے اس کی چارٹ آپ خود بنائیں گے. تو کیا بن جائے گا؟ ہوا صادقن، ہوا، ہما صادقانی، صادقون. ایک ایک یا صادقاتن، ہما صادقاتانی، ہما صادقاتانی، ہننا صادقاتن، انتما صالحاتن، انتما صالحتانی. سوری میں نے آ گیا. چلیں پڑھیں. تو اسی طرح جالسون کو بھی آپ ملا کے بنا سکتے ہیں. اور پاکستانی یون کو بھی، آپ کو پتا ہے کہ عربی میں ٹے نہیں ہوتا، تو اس لیے انہوں نے بے لگایا، پاکستانی جو. صحیح. تو یہ ہوا باکستانی یون، ہما باکستانی یعنی، اور ہم پاکستانی یونا. اس طرح ملا کے ساری بنا لیں گے. غیر عاقل کی
اگر آئے گی تو پھر آپ کو پتا ہے کہ واحد مؤنث کا اشارہ لگے گا، تو یہاں پر تو ابھی فی الحال غیر عاقل نہیں آ رہا، یہ تمام عاقل ہی آ رہے ہیں۔ اب یہاں دیکھیں ضمائر میں المسلمو، اس کو کیا کرنا ہے ہم نے، ذیل جملوں میں مبتدا کی جگہ ضمائر استعمال کریں۔ المسلمو صادقن، سچا مسلمان، ہوا کیا صادق، کریں گے؟ وہ صادقن ہاں جی، ہوا صادقن ہو جائے گا۔ المسلمانی صادقانی سے ہما ہما صادقان صادقانی، شاباش، اچھا۔ البابا، البابو مفتوحن، یہ بنائیں۔ غیر عاقل کی ہے تو واحد انت مفتوح، الباب مفتوح انت مفتوح، هو هي مفتوح، هي مفتوح الباب مفتوحۃ، دیا مفتوحا هي مفتوح نہیں مذکر ہے، ہوا آئے گا نا، ہوا مفتوح۔ نہیں ہوا وہ جمع کریے، یہ تو واحد ہی ہے نا، تو واحد کے لیے لگائے نا، شاباش۔ کنفیوز فوراً ہوا مفتوح ہوا ہوا لگے گا۔ مفتوحانی اب نیچے والا ہے الابواب مفتوحتن، اب یہاں پہ لگے گا